محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج ہمارا اما پارا کا دوسرا سبق ہے۔ کل کے سبق میں ہم نے اما پارا کے شروع کی 10 سورتیں پڑھے تھے۔ وہ سبق اگر نہیں دیکھے ہیں آپ وہ ویڈیو تو چینل پہ ویڈیو ہے، جا کر دیکھ سکتے ہیں، اور اس کا لنک جو ہے میں ڈسکرپشن میں دے دیا ہوں، جا کر اس ویڈیو کو دیکھ لے۔ اور آج ہم پڑھنے والے ہیں سورہ ہمازہ، یہاں سے آگے پڑھنے والے ہیں۔ تو ناظرین دیکھیں، سبق شروع کرنے سے پہلے آپ سے میں ایک گزارش کروں گا کہ اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ تو دیکھیں کس طرح پڑھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویل لکل ہمزۃ لمزہ، ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، في عمد ممددة، في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم، ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين، لترؤن الجحيم، ثم لترؤنها عين اليقين، ثم لترؤنها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم، القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالإهن المنفوش، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا،
فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير. تو ناظرین یہاں سے ہم پڑھے اور کل جو ہے یہاں سے پھر شروع کریں گے. ویڈیو چھوٹی ہوگی تو آپ کو بھی دقت نہیں ہوگی. تو ہر روز جو ہے چینل سے جڑے رہیں آپ تاکہ قرآن پاک پڑھنا سیکھ جائیے. تو ہم اما پرا پر آ رہے ہیں, اس کے بعد جو ہے ہم قرآن پاک شروع سے پڑھانا سکھائیں گے آپ کو انشاءاللہ. تو پھر ملتے ہیں کل کے سبق میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.